सच्चियाँ मोहब्बतां अज़ अमराहा शेख किस्त नंबर 9। छोड़ दो मुझे, आह कोई बचाओ मुझे, आह। असद की दिलहराश चीखें सन्नाटे में गूंज रही थी, पर इसे सुनने वाला कोई नहीं था। चारों नकाबपोश इसे ज़मीन पर लिटाकर लाते मार रहे थे। असद ने अपने चेहरे पर दोनों हाथ रख लिए, कहीं मुंह पर जूते ना छप जाएं। जब मार मार कर इसे अधमुआ कर दिया तो वहीं छोड़कर वैन की तरफ बढ़ने लगे। जब एक नकाबपोश दोबारा इसके करीब आकर बैठा, फिर इसका दायां हाथ पकड़कर झटके से मोड़ दिया। हड्डी टूटने की आवाज़ पर पीछे खड़े तीनों नकाबपोश एक दूसरे को देखने लगे। असद की तो आंखें बाहर को उबल पड़ी। इसे वहीं छोड़ते वो लोग वहीं वैन में बैठकर रवाना हो गए। अभी घर नहीं, मैकडॉनल्ड चलते हैं भाई, ज़िरम ने गसान से कहा, जो अपना नकाब उतारकर जहान को दे रहा था। बिल्कुल, अभी इस कमीने की धुलाई करके बड़ा मज़ा आया। इसी खुशी में आप हमें ट्रीट दें। आसाम खुश होते हुए बोला। गसान आसाम की बात सुनकर मुस्कुरा दिया। भाई ज़रा अपना हाथ तो दिखाएं। ज़िरम ने आगे होकर अपना हाथ सामने फैलाया। गसान फ्रंट सीट पर बैठा हुआ था, जबकि जहान कार ड्राइव कर रहा था। गसान ने बिना कुछ बोले हाथ आगे किया। ज़िरम इसका हाथ पकड़कर देखता रहा। सुरह सफ़ेद हथेली। ज़िरम हाथ को घूरने लगा। आसाम ने आगे झुककर हथेली को देखा। क्या तुम हाथ पढ़ रहे हो? आसाम ने हल्की आवाज़ में पूछा। अरे नहीं, मैं तो ये देख रहा हूँ भाई ने हाथ से इसका बाजू कैसे तोड़ दिया। ज़िरम हाथ को गौर से देखते हुए एक हाथ से अपनी पेशानी मसलते हुए बोला, गधे मेरे भाई को क्या समझा हुआ है, जिम एक्सरसाइज सब करते हैं, तुम दोनों की तरह सुस्त मारे थोड़ी हैं। आसाम ज़िरम के सर पर चपत लगाता सीट से टेक लगाकर बैठ गया। अपने बारे में क्या ख्याल है? हाँ। जहान तो पहले दोनों की बातें सुनकर मुस्कुरा रहा था। आसाम की आखिरी बात पर चिढ़कर बोला, अपने बारे में बहुत ही ज़बरदस्त ख्याल है। वैसे मुझे किसी जिम की ज़रूरत नहीं है, परफेक्ट हूँ। अपने मुँह में मिठो। जहान जलकर बड़बड़ाया। गसान मोबाइल निकालकर ईमान को व्हाट्सएप करने लगा, जो घर ड्रॉप करते वक्त लिया था। हाय। गसान ने मैसेज टाइप करके सेंड किया। 1 मिनट बाद ही रिप्लाई आया, हाय। जाग रही हो? मुझे लगा मोहतरमा अब उठकर ही रिप्लाई देंगी। नहीं, सोकर उठी हूँ नमाज के लिए। आप इस वक्त क्यों जाग रहे हैं? साथ ही पूछने वाला इमोजी। गसान के चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई। जागने की बात छोड़ो, मैं तो इस वक्त घर पर भी नहीं हूँ। गसान ने मुस्कुराहट जब्त करके टाइप किया। अचानक इसकी नज़र जहान पर पड़ी। ज़िरम और आसाम भी इसे ही देख रहे थे। क्या ऐसे क्यों देख रहे हो तुम तीनों? हम देख नहीं रहे, हम सोच रहे हैं। आप इस वक्त किससे मुस्कुरा कर बातें कर रहे हैं? जहान संजीदगी से बोलता। आखिर में ज़ुमाइनी मुस्कुराया। सुधर जाओ तुम सब। ना भाई, बता दें, वरना कल हमदानी हाउस में यह खबर बिजली की तरह फैलेगी कि घर के सबसे बड़े बेटे गसान हमदानी किसी से बातें करते रहे थे और मुस्कुरा भी रहे थे। गसान के बोलने पर आसाम ने इसकी बात काट कर हाथ का माइक बनाकर जैसे ऐलान किया। गसान ने घूरकर इसे देखा तो तीनों सीधे होकर शराफत से बैठ गए। गसान ने दोबारा मोबाइल चेक किया। ईमान का मैसेज आया हुआ था। जल्दी से ओपन करके पढ़ा। इस वक्त बाहर क्यों है? मजाक कर रहा हूँ। ईमान ने गसान का मैसेज पढ़कर स्क्रीन को घूरा। अच्छा, बाद में बात करूँगी। ओके बाय। गसान ने मैसेज सेंड करके मोबाइल पैंट की जेब में रखा। इतने में वो मैकडॉनल्ड पहुंच चुके थे। सिमल सीढ़ियां फलांगती नीचे आई। जब लाउंज में आते ही अपने भाई को बैठा देखकर हैरान हो गई। अरे वाह, आज सब मुझसे पहले ही उठ गए हैं, सिमल कहती गसान के साथ आकर बैठती, कंधे पर सर रखकर बैठ गई। गसान ने मुस्कुराकर अपनी बहन की पेशानी चूमी। कमरे से निकलती दादी मंजर देखकर पेशानी पर बल डाले वापस चली गई। मनहूस मारी मेरे पोते के साथ ही चिपकी रहती है। सिमल गसान भाई बहुत मीसते हैं। जहान ने इसे गसान के खिलाफ भड़काया। सिमल ने कंधे से सर उठाकर पहले भाई को देखा, जो जहान को घूर रहा था, फिर जहान को देखा। जहान भाई, आप मेरे भाई से जेलस हो रहे हैं ना? अरे किसे कह रहे हो? भाई की चमची है। आसाम जहान के कंधे पर हाथ रखकर बोला। भाई देखिए, मुझे चमची से मिला रहे हैं। हाँ तो तुम हो भी तो छोटी सी चिपकली, ज़िरम ने चिढ़ाया। ज़िरम के बच्चे। सिमल तप कर इसे मारने भागी, जो सीधा सीढ़ियों की जानिब दौड़ा। पीछे खड़ी रज़िया बेगम अपने बच्चों को देखकर मुस्कुराती हुई किचन की तरफ बढ़ गई। सबर आ रही हूँ, ईमान बेल की आवाज़ पर किचन से निकलकर बाहर की जानिब आती ज़ोर से बोली, जबकि बाहर खड़े गसान, सिमल और ज़िरम खड़े ईमान की झुंझलाती आवाज़ सुन रहे थे।
ایمان نے جیسے ہی گیٹ کھولا سامنے تینوں نفوس کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ کیا ایسے ہی کھڑی رہو گی؟ دیکھو ذرا آج کتنی گرمی ہے، میں تو پگھل جاؤں گی، اس لیے ہٹو راستہ دو تاکہ ہم اندر آ سکیں۔ سمل شرارت سے آنکھیں بھٹکا کر کہتی خود ہی اسے کندھے سے تھام کر سائڈ پہ کرتی اندر بڑھ گئی۔ یہ لڑکی بھی نا۔ ایمان اس کی پشت کو گھورتی بڑبڑا کر ان تینوں کو دیکھنے لگی۔ ایمان نے شرمندہ ہوتے دونوں کو سلام کیا۔ وعلیکم السلام، ہم بھی آ جائیں؟ غسان نے اسے دیکھ کر شرارت سے بولا۔ جی جی آ جائے، ایمان سٹپٹاتی پیچھے ہوتی بولی۔ زرم اور غسان اندر آئے۔ غسان اندر آتا اس کے پاس رکا۔ میں کافی دیر تک تمہارے میسج کا انتظار کرتا رہا۔ جی وہ میں کالج سے آ کر سو گئی تھی، ایمان ادھر ادھر دیکھتی آہستہ سے کہنے لگی۔ اچھا اٹھ کر دیتی، غسان گہری نظروں سے دیکھتا بولا۔ ایمان نے دروازے کی طرف دیکھا، کہیں کوئی دیکھ نہ لے۔ وہ اف، آپ بھی نا ایسے مت دیکھیں، ایمان ہکلاتی کہنے لگی، پھر جھنجھلا گئی۔ پھر کیسے دیکھوں؟ غسان نے اسے ایسے آئی برو اچکا کر دیکھا۔ کیسے بھی مت دیکھیں، چلے اندر، ایمان نظریں جھکائے جھنجھلا کر کہتی اندر کی جانب قدم بڑھانے لگی۔ غسان نے اس کا ہاتھ پکڑ کر روکا۔ تم شرما رہی ہو؟ نہیں، میں آپ کے لیے ڈر رہی ہوں، میری امی نے آپ کو دیکھ لیا تو آپ ان کی بیٹی کو تنگ کر رہے ہیں تو اچھی خاصی پٹائی کر دیں گی۔ ایمان ہونٹ دباتے بولی۔ غسان حیران ہوتا اس کے سامنے آیا۔ میں تنگ کر رہا ہوں؟ میں؟ غسان اسے گھورتا اپنی طرف اشارہ کرتے پوچھنے لگا۔ جی بالکل آپ۔ ایمان مسکرا کر اپنا ہاتھ چھڑواتی اندر کی جانب بھاگی۔ غسان ہم دونوں تب تک گئے کام سے، ایک ہاتھ سے اپنے بال ٹھیک کرتا مسکراتا خود بھی اندر کی جانب بڑھ گیا۔ ایمان مجھے واش روم جانا ہے، سمل سب کی وجہ سے اس کے کان میں آہستہ سے کہتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ اچھا تم چلی جاؤ، میں ذرا چائے سرو کر دوں پھر آتی ہوں۔ ایمان صوفے پر اٹھ کر بولتی ہی ڈرائنگ روم سے باہر نکل گئی۔ سمل روم میں آ کر واش روم گئی۔ کچھ منٹ بعد واش روم سے نکل کر ایمان کے بیڈ پر بیٹھ کر اس کا انتظار کرنے لگی۔ کچھ دیر بعد ایمان دروازہ کھول کر اندر آئی۔ سمل نے معنی خیز نظروں سے اسے دیکھا جو شرمیلی مسکراہٹ کے ساتھ اندر آئی تھی۔ کیا ہے، ایسے کیوں دیکھ رہی ہو؟ نہیں کچھ بھی نہیں، ویسے ہی ایک بات بتاؤ گی؟ سمل اسے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی۔ پوچھو، کیا پوچھنا ہے؟ ایمان چہرے پر آئی لٹ کو کان کے پیچھے کرتی بولی۔ میرے غسان بھائی تمہیں کیسے لگتے ہیں؟ سمل ایک دم سنجیدگی سے پوچھنے لگی۔ ایمان نے ایک نظر اسے دیکھا جو اس کے جواب کی منتظر تھی۔ یہ کیسا سوال ہے؟ ایمان نے نظریں جھکا کر کہا۔ غسان کا نام سنتے ہی غسان کا چہرہ نظروں کے سامنے گھوم گیا۔ آج پہلی بار اسے اتنے نزدیک سے دیکھا تھا۔ میں نے کوئی مشکل سوال نہیں پوچھ لیا، اور اگر تمہیں پہلے ہی جاننا ہے کہ بھائی تمہیں پسند کرتے ہیں یا نہیں تو اس کا جواب بھی ہاں ہے۔ سمل اس کا ہاتھ پکڑ کر بولی۔ پہلی بار اس کے پیارے بھائی کو کوئی لڑکی پسند آئی ہے، وہ بھی اس کی بیسٹ فرینڈ۔ ایمان کے دل کی دھڑکن تیز ہوئی۔ میرے بھائی میری دوست کو بہت پسند کرتے ہیں، سمل نے مسکرا کر اسے دیکھ کر کہا، جبکہ ایمان بس اسے دیکھتی رہ گئی۔ جہان، کہاں سے آ رہے ہو؟ لاؤنج میں آتے جہان کو دیکھتے رضیہ بیگم بولی۔ السلام علیکم امی، دوست کے پاس گیا تھا۔ جہان ان کے ساتھ ہی صوفے پر بیٹھتا ہوا ارد گرد دیکھنے لگا۔ امی، چھوٹی چڑیا کہاں ہے؟ جہان بہن کو ایسے ہی بولا کرتا تھا۔ رضیہ بیگم خفگی سے اسے دیکھنے لگی۔ ارے امی، میں اسی کے لیے چھوٹی چڑیا کہتا ہوں کیونکہ ایک دن اس نے اڑ جانا ہے۔ بابل کا آنگن چھوڑ چلی۔ جہان کی ان اکھیوں سے عصام کو آتا دیکھ کر شرارت سے کہنے لگا۔ آواز اتنی بلند تھی کہ عصام کو صاف سنائی دے۔ سب جانتے تھے کہ عصام جذباتی ہو جاتا ہے، جبکہ رضیہ بیگم نے اسے چپت لگائی، فضول مت بولو۔ ارے فضول نہیں، حقیقت ہے یہ، جہان کہتے ہی سیڑھیوں کی جانب دوڑا۔ جہان، بچ جاؤ ذرا مجھ سے، عصام غصے سے چیختا اس کے پیچھے بھاگا۔ رضیہ بیگم نے دونوں بچوں کو اس طرح سے ایک دوسرے کے پیچھے بھاگتا دیکھ کر نہ چاہتے ہوئے بھی مسکرا دیں۔ دونوں بھاگتے ہوئے روم میں پہنچے۔ جہان نے بیڈ پر رکھا تکیہ اٹھا کر اس کی طرف اچھالا جو سیدھا اس کے سر پر لگا۔ عصام چیختا اس پر جھپٹا۔ دادی جو نیچے جا رہی تھی آوازیں سن کر روم میں آئیں۔ اندر دونوں بیڈ پر گرے تھے۔ جہان اپنے آپ کو بچا رہا تھا جو تکیہ پکڑے مارے جا رہا تھا۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ دادی کی گرجدار آواز میں دھاڑی۔ دونوں آواز پر ڈر کر رکے، گردن موڑ کر دروازے کی سمت دیکھا جہاں دادی دونوں کو کھڑی گھور رہی تھیں۔ عصام اور جہان دونوں جلدی سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ وہ دادی ہم مذاق کر رہے تھے۔ جہان جلدی سے صفائی پیش کرنے لگا۔ جھوٹ بولنے کی کوئی ضرورت نہیں، بہت اچھے سے سمجھتی ہوں جیسے ہو گئے ہو، پر ذرا بھی عقل نہیں۔
سچ بتاؤ کیوں جانوں کی طرح لڑ رہے تھے؟ دادی جلال میں آ گئی تھی۔ آسام نے جہان کو دیکھا، پھر اپنی گدی سے ہلاتا بتانے لگا۔ دادی سنتے ہی اور جلال میں آ گئی۔ اب اس لڑکی کے پیچھے ان کے پوتے آپس میں لڑیں گے، بس بہت ہو گیا۔ آسام کوئی ایسی غلط بات بھی نہیں کر رہا، لڑکی ہے، شادی تو ایک دن ہونی ہے۔ اگر کوئی رشتہ آ گیا تو میں اسی سال اسے رخصت کر دوں گی، مگر تم سب اسے بچی ہی بنا کر رکھنا، اتنی بھی کوئی چھوٹی نہیں ہے۔ ہمارے وقت میں تو اس سے بھی کم عمر میں شادیاں ہو جاتی تھی۔ بس کیجیے دادی، آپ کا دور گیا، اب ایسا نہیں ہوتا۔ میں اپنی بہن کی شادی ابھی نہیں ہونے دوں گا، آسام ضبط سے کہنے لگا۔ دادی کے چہرے پر تبصرآمیز مسکراہٹ پھیلی۔ پتر جی صحیح کر لو سوتیلی بہن، وہ منحوس ماری تو پیدا کرتے ہی مر گئی، اپنی گندی اولاد چھوڑ گئی ہمارے سر ڈال کر۔ دادی یہ کیا کہہ رہی ہے آپ؟ آسام اپنی جگہ ششدر رہ گیا، جبکہ جہان بھی آسام جیسا ہی حال تھا۔ دونوں کو بالکل امید نہیں تھی، جو بات اتنے سالوں سے گھر میں کسی کے منہ سے غلطی سے بھی نہیں نکلی، آج وہی بات دادی اتنے آرام سے کر گئیں۔ کیا غلط کہہ رہی ہوں؟ وہ منحوس ماری پہلے میری شادی شدہ بیٹے کو من گھڑت کہانیاں سنا کر شادی کر کے سب سے چھین کر لے گئی۔ وہ تو اچھا ہوا اللہ نے میرے بیٹے کی جان چھڑوا دی، ورنہ آج تم لوگوں کا باپ ساتھ نہ رہ رہا ہوتا۔ لے اڑتی وہ جادوگرنی، اور یاد رکھو سمل اسی عورت کی بیٹی ہے۔ اسی طرح وہ تو دنیا کے سامنے جڑواں بتایا کہ جرم بھی چھوٹا تھا اور پورا 1 سال بڑا۔ اس کی وجہ سے کبھی اس بچے نے اپنی سالگرہ نہیں منائی، صرف اس لڑکی کی وجہ سے۔ بس کیجیے دادی، اس سے پہلے کہ پورے لحاظ بھول جاؤں، وہ ہماری بہن ہے۔ سنا آپ نے، ہماری بہن ہے۔ آسام زور زور سے اپنے سینے پر ہاتھ مار کر بول رہا تھا۔ جہان اس کا بازو پکڑ کر کھینچتا بالکنی میں لے آیا۔ ریلیکس آسام، پلیز گہری گہری سانس لو، تم بیٹھ جاؤ۔ جہان نے زبردستی اسے چیئر پر بٹھایا۔ آسام پلیز چپ کر جاؤ۔ کیا ضرورت تھی انہیں بولنے کی کہ وہ ہماری بڑی ہیں؟ اور کیا ان کے کہہ دینے سے ہماری اپنی بہن سے محبت کم ہو جائے گی؟ جہان اس کے سامنے دوزانوں بیٹھ کر سمجھانے لگا، جو ہونٹ بھیجے آنسو بہا رہا تھا۔ وہ جتنی اپنی بہن سے محبت کرتے تھے، اس سے کہیں زیادہ ان کی بہن ان سے کرتی تھی۔ رشتہ ہی ایسا ہے کہ جس میں نوک جھوک جتنی سہی، پیار ختم نہیں ہوتا۔ نہیں جہان، دادی نے آج اچھا نہیں کیا جب ہماری ماں نے اس عورت کو معاف کر دیا۔ اس کے دنیا سے جاتے ہی ایک ننھی سی گڑیا ان کی گود میں ڈال دی۔ پھر دادی کو کیوں چڑ ہے تم جانتے ہو نا؟ جب دادی اسے جھڑکتی ہیں تو اپنے روم میں جا کر چپ چاپ آنسو بہاتی ہے۔ آسام ہچکیوں کے درمیان بولتا جہان کو پھر رلا گیا۔ اچھا پلیز تم تو چپ کر جاؤ، روتے ہوئے بالکل زکوٹا جن لگتے ہو۔ جہان اس کا موڈ ٹھیک کرنے کے غرض سے بولا۔ پھر تم بھی تو یہی کہلاؤ گے نا، کیونکہ تم بھی تو میرے بھائی جو ہو۔ آسام پھیکی سی مسکراہٹ سے اسے دیکھ کر بولا۔ دوسری طرف روم کی چوکھٹ پر کھڑی دادی منہ ہی منہ بڑبڑاتی سمل اور اس کی ماں کو لعن طعن کرتی اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ کہاں تھی تم دونوں؟ سمل ایمان جیسے ہی ڈرائنگ روم میں آئیں، انم ایمان کی بہن نے پوچھا۔ انم کل ہی اپنی بہن کے گھر واپس آئی تھی، واش روم جانا تھا سمل کو، اور ایمان اس کے ساتھ ہی آ کر بیٹھ کر بولی، سمل بیٹی تم نے بھی ضرور آنا ہے ڈھولکی میں۔ افرا بیگم اسے پیار سے دیکھ کر بولی۔ ڈھولکی میں؟ پر کس کی؟ انم آپی کی، بتایا تو تھا کالج میں تمہیں، اتنی جلدی بھول گئی؟ افرا بیگم سے پہلے ہی ایمان بول پڑی۔ اوہ ہاں یاد آیا، ضرور آؤں گی، بہت مزہ آئے گا۔ سمل اپنے ماتھے پر ہاتھ مارتی چہک کر بولی۔ آنٹی کسی بھی چیز کی یا کوئی کام کی ضرورت ہو تو ضرور بتائیے گا، غسان مسکرا کر بولتا صوفے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ کیوں نہیں، ضرور بیٹا، تم ہی لوگ تو ہو۔ ایک بہن ہے میری جو یہاں نہیں رہتی، شادی کے بعد اسلام آباد چلی گئی تھی۔ ارے کیا وہ نہیں آ رہی؟ آ رہی ہیں اس ہفتے۔ کیا واقعی؟ آپ نے پہلے کیوں نہیں بتایا مجھے؟ ایمان سنتے ہی یکدم ہوش ہوتی اپنی امی سے بولی۔ غسان کو یہ ہوشی ایک آنکھ نہیں بھائی۔ لو جی محترمہ، کہاں ہوتی ہو؟ صبح ہی کال آئی تھی اور وہ مون صاحب پیچھے ہی پڑ گیا، میری ایمان سے بات کرواؤ۔ ایسے کیا کہیں انم آپی، اتنا پیارا ہے وہ، ایمان نے حفکی سے کہا، پر جیسے ہی غسان پر نظر پڑی اگلی بات ہی بھول گئی۔ غسان ہونہار نظروں سے اسے گھور رہا تھا جیسے کچا ہی چبا جائے گا۔ اللہ خیر کرے، کیسے گھور رہے ہیں؟ ایسا بھی کیا کہہ دیا؟ ایمان گھبرا گئی۔ آنٹی پھر ملتے ہیں ڈھولکی میں۔ سمل ان سے گلے ملتے دونوں کے ساتھ کار میں بیٹھ گئی۔ اپنی کزن کی کیسے تعریفیں کر رہی تھی۔ ملو ذرا، بتاتا ہوں تمہیں۔
गसान चल कर सोचता कार ड्राइव करने लगा। जहान, जी भाई। जहान ने रूम में जाते हुए गसान की आवाज़ पर मुड़कर इसे देखा। ये आसाम कहाँ है? बाइक तो बाहर ही खड़ी है इसकी। गसान इसके करीब आते हुए पूछने लगा। अपने रूम में होगा। अच्छा ठीक है, गसान कहते ही पलट गया। जब पीछे से जहान की आवाज़ पर रुककर इसे देखा। क्या बात है? आप क्यों ढूंढ रहे हैं इसे? अगर कोई काम है तो मुझे बता दे। नहीं, कोई काम नहीं, तुम जाओ। गसान मुस्कुरा कर पलट कर चला गया। जहान ने कंधे उचकाए। भाई भी न कभी कभी पापा की तरह हरकतें करते हैं, आहिस्ता आहिस्ता कहता हुआ रूम में चला गया। गसान आसाम के रूम में आया तो कोई भी नहीं था। गसान ने वॉशरूम चेक किया तो वो भी खाली था। ये कहाँ चला गया? गसान खुद से कहता। बालकनी का दरवाज़ा खोलकर चेक किया तो सामने ही आसाम को खड़ा देखकर इसके बाद चला गया। गसान ने गद्दे पर हाथ रखा तो आसाम बुरी तरह चौंक कर पलटा। सामने ही अपने भाई को खड़ा देखकर खुद को संभाला। भाई आप? क्या हुआ? मुझे तो कुछ नहीं हुआ, पर हैरियत है? इतना संजीदा, सब ठीक है? जी मुझे क्या होना है? आसाम बोलते ही पलटकर आसमान को देखने लगा। गसान चलता हुआ इसके बराबर में आकर खड़ा हुआ, फिर इसे देखने लगा। आसाम कोई बात है तो तुम मुझसे शेयर कर सकते हो। गसान ने कंधे पर हाथ रखकर कहा। भाई पापा ने दूसरी शादी इस औरत से क्यों की थी? आपको तो सब पता होगा। हमें तो बस यही पता है कि पापा ने जिससे शादी की थी वह एक गुड़िया को हमें देकर मर गई। आसाम आसमान पर ही नजरें जमाए इससे पूछ रहा था, जो शदीद हैरत से इसे देख रहा था। ये क्या पूछ रहे हो? क्यों पूछ रहे हो ये सवाल? तुम्हारे दिमाग में ये बात क्यों आई? गसान ने इसे कंधे से पकड़कर अपनी जानिब घुमाया। मैं जानना चाहता हूँ भाई, मुझे पता है आपको पापा ने सब खुद बताया था। आसाम इसे देखकर बोला। गसान पहले से देखता रहा, फिर गहरी सांस लेकर चेहरे पर जा बैठा। दादी शुरू दिन से बस यही कहती आ रही थी कि इनके बेटे को फांस कर अपनी मजबूरियां सुनाकर छुप कर शादी कर ली, पर ऐसा नहीं था। अम्मी को पापा ने खुद बताया था अपनी शादी का। आसाम को झटका लगा। इनकी माँ को पता था, फिर क्या सिर्फ दादी से छुपाई गई थी ये बात? आसाम सोचने लगा। जब गसान की आवाज़ पर सर झटक कर से देखा। जब पापा ने इनसे शादी की थी तब वो 20 साल की थी। आसाम वो पापा के ऑफिस में शौकिया जॉब करती थी, लेकिन बाद में पता चला कि ये सब इनकी भाभी का हुक्म था। इनकी भाभी किसी गलत बंदे से इनका रिश्ता कर रही थी। माँ बाप तो थे नहीं, पापा ने एक गलत इंसान से इनकी ज़िंदगी बचाई। गसान उठकर चलता हुआ इसके सामने आया, फिर कंधे पर हाथ रखता हुआ बोला। दादी को पसंद नहीं थी वो। इन्हें लगता था कि वो इनके बेटे को इनसे अलग कर देगी, और आज तक दादी यही समझती आ रही है। भाई वो सिमल को भी पसंद नहीं करती। गसान के चुप होते ही आसाम ने बताना ज़रूरी समझा। गसान ने होंठ खींच लिए। आसाम ने सब कुछ भाई को बता दिया जो दोपहर में हुआ। गसान सब सुनने के बाद ज़ब्तिये से देखता रहा, जिसकी आंखों में नमी थी। गसान ने आगे बढ़कर इसे गले लगाया। किसी के दिल से मोहब्बत हो या नफरत नोच कर नहीं निकाली जा सकती आसाम। इसी तरह दादी के दिल में जो है, इसे हम चीख कर लड़कर नहीं निकाल सकते। इसलिए इन्हें हाल पर छोड़ दो और परेशान मत हो। चलो नीचे, ज़रम और सिमल दोनों लूडो खेल रहे हैं। गसान ने मुस्कुराकर इसे देखा। आसाम मुस्कुराता इसके साथ नीचे जाने लगा। सिमल ढोलकी में पहनने के लिए सूट इस्त्री कर रही थी जब रज़िया बेगम अंदर आई। तैयार नहीं हुई हो तुम? होने जा रही हूँ इस्त्री करके। सिमल ने मुस्कुराकर इन्हें देखकर जवाब दिया। तुम हटो, मैं कर देती हूँ। तुम नहा लो जाकर। गसान तैयार बैठा है लॉन्ज में। इफ्रा को डेकोरेशन और बाकी सब इंतज़ाम करवाने हैं। बेचारी अकेली क्या क्या करेगी, इसलिए सब जा रहे हैं। सिमल इनकी बात सुनकर हंसी जब्त करती वॉशरूम में घुस गई। ईमान ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी अपने गीले बालों को तौली से खुश्क करती गुनगुना रही थी। जब टेबल पर रखा मोबाइल बजा, ईमान ने मोबाइल उठाया तो स्क्रीन पर गसान कॉलिंग जगमगा रहा था। ईमान ने मुस्कुराकर यस करके कान से लगाया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुझे तुमसे मिलना है, अकेले में कुछ बात करनी है। हम अभी निकल रहे हैं तो पहले से तुम्हें आगाह कर रहा हूँ। गसान ने बोलकर कॉल काट दी। ईमान ने मोबाइल कॉल से हटाकर घूरा। खुद बातें करके कॉल भी काट दी। गसान आप भी ना। ईमान स्क्रीन को देखकर बोलती मोबाइल को वापस रखकर तैयार होने लगी।